دیگر علاقوں کی طرح پاک پتن میں بھی آندھیوں اور بارشوں کی وجہ سے گندم کی فصل بری طرح متاثر ہو گئی. اس سال گندم کی پیداوار میں 10 سے 12 من فی ایکڑ کمی کا خدشہ بڑھ گیا ہے. مزید جانتے ہیں محمود احمد سے. جی محمود بتائیے گا. جی بالکل, پاک پتن میں گزشتہ روز سے جاری رہنے والی تیز آندھی اور بارش کی وجہ سے گندم کی تیار فصل تباہ ہو گئی ہے. طوفانی ہواؤں اور ہونے والی بارشوں کی وجہ سے گندم کی تیار فصل زمین پر لیٹ گئی ہے اور دانوں سے بھرا ہوا سٹا زمین پر لگنے کی وجہ سے ہارویسٹر مشین کے ساتھ کٹائی کرنا مشکل ہے, جس کی وجہ سے فی ایکڑ اوسط پیداوار 10 سے 12 من کی کمی کا خدشہ ہے. محکمہ زراعت اور کسان بہت پریشان ہیں, یہی دعا کر رہے ہیں کہ بارشوں کا سلسلہ رک جائے تاکہ اپنی کھڑی تیار فصل کو ہاتھ لگا سکے. اس سلسلہ میں جب میری بات ماہر زراعت سے ہوئی تو پھر اختیار کرے تاکہ فی ایکڑ گندم کی پیداوار میں اضافہ ہو سکے. پھلوں کی تیار